ظاہر ہے محمد سے اوپر کوئی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے, دیکھیے شیخ سعدی کو کیا کہنا پڑا, یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المرير لقد نور القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد خدا بزرگ. کوئی قصہ مختصر, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ثنا جیسے کہ حق ہے ہو ہی نہیں سکتی. غالب اس سے بھی آگے گیا ہے, میں بات ابھی آپ کو سناتا ہوں شعر اس کا. آپ کی ثنا کا حق ادا ہو ہی نہیں سکتا, بس ہم یہ جانتے ہیں اللہ کے بعد آپ کا مقام. غالب جو آگے گیا ہے کہتا ہے, غالب ثنا خواجہ بیزدان گزاشتے کا ذات پاک مرتبہ دان محمد است. اے غالب ہم نے تو حضور کی ثنا تو اللہ کے حوالے کر دی ہے, اس لیے کہ وہی ذات پاک جانتا ہے مرتبہ محمد کا کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہم بیان کرنے کی کوشش کریں گے تو توہین کر بیٹھیں گے. ہاں ایک پہلو ایسا ہے جس کے حوالے سے حضور کی عظمت ہماری سمجھ میں آئے گی, حضور ایک انسان کی حیثیت سے کیا تھے, ایک باپ کی حیثیت سے آپ کا کیا طرز عمل تھا. ذرا یاد کیجئے, جگر گوشہ رسول حضرت فاطمہ بتول رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حاضر ہوتی ہے, ابا جان دیکھیے چکی پیس پیس کر یہ گھٹے پڑ گئے میرے ہاتھ میں, یہ کنویں سے پانی لاتی ہوں مشکیز ہے یہاں پر بندیاں پڑ گئی. حضور اب تو عام لوگوں پر بھی آسانیاں ہیں, لوگوں کے ہاں غلام آ گئے ہیں, کنیزیں آ گئی ہیں, مال و دولت آ گئی ہے, مجھے بھی کوئی غلام کنیز عطا ہو جائے. اور آپ کو معلوم ہے یہ لخت جگر نور چشم محمد کی سب سے پیاری بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی شک نہیں اس میں, فاطمہ. کیا بیتی ہوگی حضور کے قلب, لیکن فرمایا کیا بیٹی یہ دنیا کی چیزیں ہماری لیے نہیں, میں تمہیں اس سے بہتر شہر دیتا ہوں. تسبیح فاطمہ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا. لیکن سوچ لیجئے دل پر کیا گزری صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عائشہ سے پوچھئے, حضرت خدیجہ سے پوچھئے حضور کیسے شوہر تھے, آپ سے زیادہ خواتین کے حق میں نرم, گھر کے کام کا جھاڑو دے رہے ہیں, کپڑے جو ہے بوسیدہ انہیں سی رہے, گھر میں بیٹھے ہوئے یہ کام کرتے تھے. بہرحال ایک بات میں آپ سے عرض کروں, آپ انسان کی جس حیثیت کا بھی ذہن میں تصور کریں گے وہ ساری حیثیتیں محمد میں موجود ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. محمد حاکم کی حیثیت سے بھی ہے, محمد سپہ سالار کی حیثیت سے بھی ہے, محمد قاضی القضات بھی ہے, محمد ہیڈ آف دی اسٹیٹ بھی ہے, محمد بیویوں والے بھی ہیں اولاد والے بھی ہیں, محمد پریوکتا امام بھی ہے, جمعہ کے خطیب بھی ہے, مدرس قرآن بھی ہے, مربی بھی ہے, مزکی بھی ہے, اور ہر میدان میں بلند ترین مقام. کوئی ایسی جامع شخصیت بھی نہیں,